तमाम पार्टी कॉमरेड्स सब लोग यहाँ बैठे हुए हैं, स्पेशली मैं वेलकम करता हूँ सादिक सुबानी साहब को, हमारे दोस्त, हमारे गांव एसोसिएट, हमारे कॉमरेड्स हमारे पास तशरीफ आए। ये मोस्टली पार्टी के दोस्त बैठे हुए थे, मगर आपने हमारी इज्जत अफजाई की, आपने हमारी वो महफिल को वो कहते हैं चार चांद लगाए। तो मैं सादिक सुबानी साहब आपका दिल से, अपने दोस्तों का, अपने न्यूटन ब्रांच का, अपने सारे जो पार्टी कॉन्फ्रेंस है आपका शुक्रिया। वकील साहब तशरीफ लाए बेल्जियम से, हमारे पार्टी कॉम्रेड हैं, आपका भी शुक्रिया। हमारे पार्टी चेयर और प्रेसिडेंट साहब हमेशा थोड़ा अगर बातों को सुने देते भी हमें 5 मिनट है, 3 मिनट आप बातें करते रहे तो आप करते रहे, हम बैठ जाते हैं। तो आप प्लीज एक एक साइन करें और इसको आगे करते जाएं, इसमें कोई ऐसी फिलॉसफी तो है नहीं। तो मंग में एक आदमी ने तकरीर की, तो वहाँ उठा और उसने तकरीर शुरू की। उसने कहा मज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, तो उन्होंने कहा यहाँ ख़वातीन तो कोई नहीं बैठी। तो उसने कहा आज रात को मुझे ही खातून समझो। यहाँ हमारे दोस्त उठे तो हमारी ख़वातीन बहुत सारी, ये हमारी पार्टी की बड़ी एजाज़ की बात है कि हमारे साथ ख़वातीन होती हैं और हम उनका ये जिक्र भी नहीं करते। और ये भी एजाज़ हमारे पास है, हमारी पार्टी के पास, कि हमारी पहली चेयरपर्सन खातून जो किसी भी नेशनलिस्ट पार्टी की कश्मीर के अंदर, वो मैडम नाइला खानिन थी। और नाइला खानिन के जो दस्ते बाजू थे वो सरदार इल्ताफ़ साहब थे, शौकत साहब थे, और ये सारे लोग एक वो लोग थे कि जिन्होंने बुनियादी तौर पे इस पार्टी को बनाया। इन सारे दोस्तों को जो आज यहाँ आप बैठे हुए हैं, आप लुटन को कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था एक दौर के अंदर। शौकत साहब ने 1985-1987 से यहाँ दौरे करने शुरू किए, जब हम शायद बरतानिया के बारे में मीरपुर के लोगों के अलावा कोई सोच भी नहीं सकता था। पुंछ, कोटली नहीं, पुंछ और इससे ऊपर जो डिवीजन है ज़ोराबाद तक के। तो आज ये सारे 1-2 डिवीजन, 3 डिवीजन के लोग बैठे हुए हैं, और ये इन लोगों की मेहनत और इनकी वो मुसलसल जदोजहद है जो आपने नज़रिए के साथ, अपने उस वतन की दोस्ती के साथ, उन वतन के उन लोगों के साथ, और क्यों किया। सवाल ये था कि अगर हर आदमी अपने आप में खुश है, हम अपनी जिंदगी में खुश हैं, हम कहीं भी अपने तौर पे खुश रह सकते हैं, तो क्यों हम ये जदोजहद कर रहे हैं। आज आज़ाद कश्मीर के अंदर निकले तो उन्होंने कहा हम 7 दिन बैठे, 6 दिन बैठे, रातों को लोग बैठे, ग्वाले में बैठे हुए थे, दीरकोट में बैठे हुए थे, रावलाकोट में लोग बैठे हुए थे, मीरपुर के लोग थे, डोडियाल के लोग निकले हुए थे। किस लिए निकले? अपने राइट्स के लिए। और राइट्स किससे मांग रहे थे? वो उस रियासत से मांग रहे थे, वहाँ और ये वो बुनियादी सवाल थे। वो कोई आज़ादी नहीं मांग रहे थे, वो खुद मुख्तार। हाँ, उन्होंने एक बात की जो उनके लोगों को क्रेडिट जाता है। उन्होंने कहा अभी तो हम बुनियादी चीज़ें मांग रहे हैं, अभी तो हमने रियासत के तशख़्ख़ुस को, सबसे बड़ा नज़रिया हमारे पास है कि हमने अपनी रियासत के तशख़्ख़ुस को बचाना है। और ये बहुत काबिल गौर बात थी। मगर जब उन्होंने अपने हुकूक मांगे, आप सोचें, आप सारे यूके पीएनपी के लोग यहाँ बैठे हुए, मोस्टली 90% कर लें, 100% कर लें, चलो इनमें से कुछ लोगों को, कुछ दोस्तों को शायद हमारे नुक्ता नज़र से इख्लाफ रखते हूँ, हमारे नुक्ता नज़र को ना मानते हूँ। जिंदगी में कई मजबूरियाँ होती हैं, मगर उन लोगों ने जब ये मुतालबा किया तो वहाँ की डीप स्टेट ने क्या कहा। देखें, एक रियासत होती है जो आपके सामने होती है, उसका वज़ीर-ए-आज़म होता है, उसका सेक्रेटरी होता है, उसका एक प्रेसिडेंट होता है। वहाँ की डीप स्टेट ने कहा कि ये जो लोग ये मुतालबे कर रहे हैं, ये बुनियादी जो चीजें मांग रहे हैं, ये चीजें किसके कहने पे मांग रहे हैं? वो यूक ऐसे पेपर ला रहा है, सब पूरी क़यादत बैठी और उन्होंने एक पेपर ला रहा है कि ये यूके पीएनपी के कहने पे ये इंडिया पैसे दे रहा है और आजाद कश्मीर पे बुनियादी सहूलतें मांग रहे हैं।
یعنی بےشرمی کی حد دیکھیں کہ آزاد کشمیر کے لوگ اپنی تعلیم کے لیے، اپنے انفراسٹرکچر کے لیے، اپنے ہاسپٹلز کے لیے، زندہ رہنے کے لیے وہ بنیادی ضرورتیں مانگ رہے ہیں کہ ہمیں یہ چیزیں دی جائیں، ہمارے بچوں کو تعلیم دی جائے. اور وہ کہہ رہے ہیں یہ انڈیا پیسے دے رہا ہے. اور کس کے دے رہا ہے؟ جو بیٹھے ہوئے ہیں یورپ میں، یا جو بیٹھے ہوئے ہیں یہاں کشمیر کے اندر، اور اس پارٹی کا نام یونائٹڈ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی ہے، اور یہ ان کو پیسے دے رہی. یہ آپ کا کریڈٹ ہے، یہ آپ لوگوں کا وہ کریڈٹ ہے کہ جو آپ کو اس ریاست کی ڈیپ سٹیٹ کو آپ سے خوف آیا. اور اسی خوف، کیونکہ پہلے ہمارے کشمیری خوف زدہ تھے، پہلے ہمارا کشمیری شہری خوف زدہ تھا کہ شاید ہم کوئی مانگیں تو یہ ہمیں کوئی پرابلم کھڑی کر دیں. آزاد کشمیر کے لوگوں کو انہوں نے 56-55 میں بہت خوف زدہ کیا. انہوں نے مارا کشمیریوں کو، آزاد کشمیریوں کو تو انہوں نے 1989 میں جا کے مروایا، جو قبرستان چودھری صاحب کہہ رہے تھے. یہ آباد کشمیریوں کے قبرستان ان پاکستان والوں نے کروائی. وہاں کی کوئی ایسی موومنٹ نہیں تھی کہ جس موومنٹ کو وہ پورا من موومنٹ تھی، وہ لوگوں کی انٹرنیشنل موومنٹ تھی. مگر جب جا کے پاکستان نے وہاں گن کلچر لایا تو وہاں قبرستان آباد ہوئے. مگر آزاد کشمیر کا آدمی خوف میں تھا 55 سے 56 سے لے کر آج تک، جو ہم بنیادی حقوق مانگے. کہتے تھے یہ ہم بلا تنخواہ سپاہی ہیں. یہاں کوئی کیا بلا تنخواہ سپاہی ہو؟ آپ کے بچے کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے، آپ کے پاس بنیادی روزگار نہیں ہے، آپ کے پاس بنیادی انفراسٹرکچر نہیں ہے. یہاں سے جنگلات بک رہے ہیں، یہاں کے دریوں پہ آپ کا قبضہ، آپ کے بنیادی جو آپ کے رائٹس ہیں اس پہ ریاست پاکستان نے قبضہ کیا. تو جب کشمیریوں نے جا کے وہاں مطالبہ کیا کہ جی ہماری یہ چیزیں بحال کی جائیں، 1-2 سال سے 3 سال سے یہ موومنٹ چل رہی ہے، اور اس موومنٹ کو یہ کہا گیا کہ اس موومنٹ کے پیچھے یو کے پی این پی ہے. ہم فخر سے کہتے ہیں ہم یو کے پی این پی بلا کسی وجہ ہم اس موومنٹ کی حمایت کرتے ہیں. ہم ایکشن کمیٹی کی ساری حمایت کرتے ہیں. جو مطالبات ان کا کوئی مطالبہ آپ اٹھا کے دیکھیں کہ وہ مطالبہ ان کے اس کے غلط نہیں ہے. ماسوائے چند ایک چیزوں کے جو ہیں جس پہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے کہ یہ چیزیں جیسے کچھ چیزوں پہ ہے کہ جس پہ ہم ڈیبیٹ کر سکتے ہیں کہ یہ چیزیں جو ہے، یہ مطالبے جو ہیں یہ کمزور ضرور ہیں، مگر وہ ناممکن مطالبات نہیں ہیں. اس لیے آپ لوگوں کی جڑت جو یورپ میں رہی، جو برطانیہ میں رہی، جو کشمیر میں رہی، اور آج ہم فخر سے کہتے ہیں کہ ہم نے اس کانٹیننٹ کے بعد امریکہ کے اندر ہماری پارٹی نے وہاں اپنے یونٹ کام کر کے جناب ہمارے چیئرمین نے ایک وہ عظیم بنیاد رکھ لی. ہم اس بنیاد کو سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے سارے ان چیزوں کو وہاں تک لے جائیں گے کہ ہماری ریاست کے لوگوں کو، ہمیں جینے کا حق چاہیے. ہم کیا مانگ رہے ہیں؟ دنیا میں سوئٹزرلینڈ والے بھی جی رہے ہیں، اسپین والے بھی جی رہے ہیں، نارتھ امریکہ کے لوگ بھی جی رہے ہیں. ہمیں جینے کا حق نہیں دیے جا رہے ہیں. ہمارے پاس اگر تعلیم کے لیے ہم اٹھ کے کھڑے ہوں تو ہمیں کہے یہ فلاں کا مطالبہ ہے، یہ ہمارا مطالبہ، ہمارے بچوں کے، ہمارے مستقبل کا مطالبہ ہے. ہم نے جو جلا وطنی کاٹنی تھی یا جو تکلیفیں کاٹنی تھی وہ ہم نے کاٹ لی، مگر ہم اپنے بچوں کے لیے، اپنی اولادوں کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے، اپنی نسلوں کی بقا کے لیے ہم نے اس جدوجہد کو آگے بڑھانا ہے، اور آپ لوگوں نے بڑھانا ہے. یہاں کوئی کسی کی مشکلات ہوں، یونائٹڈ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی یہ دعوے سے کہتی ہے کہ یورپ کے اندر یہاں کا کچھ لوگ کچھ مطالبات سے ڈر گئے ہوں گے کہ یہ یہاں پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے اور یہاں کیسے قوانین بن رہے ہیں. ہم ان قوانین کو، ان چیزوں کو ہم کہتے ہیں فخر سے کہ ہم کشمیری اس قوانین کے اندر نہیں آتے ہیں. ہم آزاد کشمیر کے لوگ وہ ریاستوں کے لوگوں کے لیے کہا گیا. ہم ریاست کے، ہمارا آزاد کشمیر کا کوئی تعلق نہیں ہے ریاست پاکستان سے یا ریاست ہندوستان سے. وہ ریاست اگر 11,000 لوگوں نے، پاکستان کے لوگوں نے، اگر انہوں نے کہا کہ 11,000 لوگوں نے یہاں کا یہ کلیم کیا تو ہم ان 11,000 لوگوں کے اندر نہیں شامل ہیں. آپ نے وہ عدد و شمار شاید نہیں دیکھے. وہ سارے وہ پاکستان کے کراچی، لاہور اور اس ایریے سے اٹھ کے لوگ ہیں. ہم اس میں یہ سبحانی صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ان کی بڑی ڈیپ چیزیں بھی اس پہ ہیں. تو آپ لوگوں کو کوئی بھی یونائٹڈ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے. اپنے لوگوں کے یہاں کے بنیادی حقوق ہوں، وہاں پہ بنیادی حقوق ہوں، اور جہاں بھی آپ کی ہیومن رائٹس کی جو بھی آپ کو سپورٹ چاہیے وہ ہم اس پہ تیار ہیں. تو میں
5 मिनट ही थे और ये 5 मिनट में वो करना चाहता था। 10 मिनट हो गया तो 19 हो गए तो चलो कोई और कर ले। थैंक यू।